वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ़ुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ़ुस्सालिहीन ऑफिशियल। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन बड़ी तादाद में जो वज़ाइफ करती हैं वो एक चीज़ के मुताल्लिक़ तज़ब्ज़ुब का शिकार रहती हैं कि उनको मसले का पता नहीं चलता कि कुरानी वज़ाइफ जो हैं, कुरानी आयात जो हैं, उनको ख़ास दिन जो उनके मेंसेस के होते हैं, नपाकी के होते हैं, उसमें कर सकती हैं या नहीं। अब एक बहुत बड़ी तादाद है औरतों की जो दीनी इल्म भी रखती हैं लेकिन फिर भी उनको समझ नहीं होती, और मर्द हजरात भी चूंकि दीन से इतने नाआशना होते हैं अक्सर कि वो अपनी औरतों को ये बात ना बतला सकते हैं ना समझा सकते हैं, और ख्वातीन अक्सर ये बातें पूछने में शर्म भी महसूस करती हैं। तो एक चीज तो ये है कि इंसान को दीन के मसाइल सीखने में शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए। दूसरी बात कि कुरान हकीम, ये बात तो पक्की है कि कुरान हकीम को जो खास दिन औरतों के होते हैं, जो नपाकी के या जो है मर्द नपाक है, गुस्ल वाजिब है, तो वो भी कुरानी आयत को नहीं पढ़ सकता। अब औरतें जब नपाकी के दिन होती हैं तो उनमें कुरानी आयात पढ़ सकती हैं या नहीं। एक है गुस्ल वाजिब होना, वो अलग चीज है। एक है जो औरतों को बीमारी आती है उन डेज में वो कुरानी आयात का वजीफा या अल्लाह के अस्माउल हुस्ना का वजीफा पढ़ सकती हैं या नहीं। अब इसमें मुख्तलिफ राय है, लेकिन मैं वो जामे कौल इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का आपको आखिर में बताऊंगा कि जिस पर फतवा है। कुछ आइम्मा की राय ये है कि वजीफे की शक्ल में अगर कुरानी आयत हो तो औरत पढ़ सकती है मेंसेस के डेज में, खास दिनों में, अगर वजीफे की शक्ल में पढ़ती है। एक है तिलावत की शक्ल में, जैसे आप बाथरूम के अंदर जाते हैं तो बाथरूम के अंदर आप चले गए तो आपने दुआ पढ़ ली, वजू करते हुए दुआ पढ़ ली, वजू करते हुए कलमा शहादत पढ़ लिया वजू के बाद। अब आप वॉशरूम में खड़े हैं तो अब आप वहां अगर उसे आयत समझ के पढ़ेंगे तो गुनाह होगा, नहीं पढ़ना, लेकिन आप दुआ समझ के पढ़ेंगे तो पढ़ सकते हैं। इसी तरह जो है एक आदमी नपाक है, नजस है, गुस्ल वाजिब है उस पर, तो अब उसने कोई खाना खाने लगा है, लेकिन नपाकी में खाना तो खाएगा, खाना मना तो नहीं है उसको। अब वो खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेगा। अब बिस्मिल्लाह कुरान की आयत है, कुरान का हिस्सा है, ये कुरान समझ के पढ़ेगा तो फिर ठीक नहीं है, जायज नहीं है। लेकिन ये दुआ समझ के कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खाने की दुआ बताई है तो दुआ समझ के पढ़ेगा तो पढ़ सकता है, इजाजत है। तो अब इसी तरह और बहुत सी इस पर जो है दलाइल है, लेकिन असल औरतों के मुतालिक बताना है, जो कि हमारी अक्सर माएँ बहनें हमें व्हाट्सएप करती हैं, मैसेज करती हैं, अब वो इस तजब्जब का शिकार होती हैं और बारहा मुझे कहा जी आप इस पर जामे कोई वीडियो बना दे ताकि हमें हर चीज का समझ आ जाए। ख्वातीन के लिए खास तौर पे, चूंकि अल्लाह ने दुनिया के अंदर मर्दों से 4 गुना ज्यादा औरतों की तादाद रखी है, और दीन की ज्यादा जो तबलीग और समझाना और इसका इदराक होना औरतों में ज्यादा जरूरी है, क्योंकि उनकी तादाद ज्यादा है। और फिर औरतों का जो है वज़ाइफ पढ़ना, जिक्र करना, ये चीजें मर्दों की निस्बत ज्यादा तादाद में है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह की मुलाकात हो गई मदीना मुनव्वरा में। इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह वो चूंकि अहले बैत के बड़े अजीम रहनुमा हैं और आले रसूल में से हैं, तो इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया आपका नाम क्या है? आपने फरमाया नुअमान बिन साबित कूफी। फरमाया अबू हनीफा को जानते हो कूफा में? कहा मैं खुद अबू हनीफा हूँ हज़रत। अच्छा तुम वही हो जो मेरे नाना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस पर कियास को ज्यादा फोकियत देता है? तो आपने फरमाया ये बात आपको किसने बताई? कहा मुझे खबर पहुंची है, क्योंकि इंटरनेट का जमाना तो नहीं था, सोशल मीडिया का तो नहीं था कि बंदा लाइव सुन सके, और गलत खबर हासदीन मुखालिफीन अक्सर प्रोपगंडा करके झूठी खबरें पहुंचाते हैं और आवाम उस पर यकीन कर लेती है। तो आप देखिए अहले बैत के इतने अजीम रहनुमा जो हमारे सरों का ताज है, और अहले बैत से मोहब्बत ईमान की कसौटी है, बुनियाद है, और वो इतनी अजीम शख्सियत कह रही है कि मुझे खबर मिली है कि कूफे में अबू हनीफा कियास पे फोकियत देते हैं हदीस से ज्यादा। तो इमाम साहब ने फरमाया हजरत आपको गलत खबर मिली है, इसलिए तहकीक करके कोई बात आगे फैलाएं, लोगों की बातों पे यकीन ना करें, मीडिया की बात पे भी यकीन ना करें, इंटरनेट की बात पे भी यकीन ना करें, अपने कानों से सुने, आंखों से देखें, फिर आप कहें हाँ ऐसा है फलां बंदा, नहीं तो ऐसे प्रोपगंडा झूठी बातें फैलाना कितना बड़ा गुनाह है। तो आपने फरमाया मैं हदीस को फोकियत देता हूँ कियास पे, इजमा पर। ये हो ही नहीं सकता कि मैं अपने कियास को ज्यादा फोकियत दूं हदीस पे, इसलिए कि मैंने, आप मुझे बताएं हजरत। और आपने फरमाया कि औरत कमजोर है या मर्द? तो
کہا کہ عورت کمزور ہے. کہا نماز افضل ہے یا روزہ؟ آپ نے فرمایا لازم بات ہے نماز افضل ہے روزے سے، کیونکہ نماز پورا سال ہے، روزہ سال میں 1 مہینہ ہے. آپ نے فرمایا اچھا. تو اب آپ ایک چیز دیکھیے کہ عورت کمزور ہے تو حق زیادہ کمزور کو ملنا چاہیے نا، کہ وراثت میں مرد بیٹا ہے اور بیٹی ہے، بیٹا بھی ہے اور بیٹی بھی ہے. تو دیکھا جائے اگر قیاس کو میں رائے کو دیکھوں تو کمزور مرد ہے یا عورت ہے؟ اب سارے تو وراثت میں زیادہ حصہ کمزور کو ملنا چاہیے. تو میں فیصلہ کرتا فقہ حنفی میں کہ عورت کو ڈبل ملے گا مرد کی نسبت حصہ. لیکن میں نے آپ کے نانا کی حدیث دیکھی کہ قرآن کہتا ہے کہ عورت کو مرد سے نصف ملے گا، ہاف ملے گا. تو میں نے حدیث کو قبول کیا یا قیاس کو؟ پھر میں نے کہنے لگے نماز افضل ہے یا روزہ؟ انہوں نے کہا جی نماز افضل ہے. کہا میں اگر اپنی رائے پہ چلتا تو میں عورت کو کہتا کہ مینسس کے ڈیز میں تم نے نماز پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی ان دنوں میں تو بعد میں پڑھنی ہے، قضا کرنی ہے. ان دنوں میں چلو اللہ کے رسول نے منع کیا ہے لیکن بعد میں قضا تو کرتے نماز، کیونکہ افضل ہے نماز. لیکن چونکہ آپ کے نانا کا فرمان ہے کہ عورت مینسس کے ڈیز میں جو نمازیں قضا ہوتی ہیں وہ معاف ہیں، اسے وہ نہیں پڑھ سکتی، بعد میں نہ پڑھے. لیکن جو روزہ ہے ان دنوں میں آ جائے تو بعد میں قضا کرے، چونکہ روزہ سال میں 1 بار ہے. حضور کا فرمان ہے کہ قضا کرے، نماز اسے معاف ہے. تو میں نے حدیث پہ عمل کیا یا قیاس پہ؟ فقہ حنفی میں کیا ہے کہ عورتیں نماز کی قضا نہیں کریں گی مینسس کے ڈیز کے بعد نماز کی. روزے کی قضا تو امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے آپ کے ماتھے پہ بوسہ دیا، فرمایا آپ اس وقت ہدایت کا روشن چراغ ہیں. تو اب یہ مسئلہ یاد رکھیں کہ میں وہ بات بتاؤں گا جو امام ظفر، امام محمد الشیبانی اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا اور باقی ائمہ بھی، امام شافعی کے ساتھ امام مالک، امام احمد، امام اوزاعی، امام لیث بن سعد اور امام اعمش، یہ تقریباً ان سارے ائمہ، ان ساروں کا یہی رائے ہے، قول ہے کہ عورت مینسس کے دنوں میں اللہ کے نام اسماء الحسنہ جیسے یا حی یا قیوم، یا رحمان یا رحیم، یا ذل جلال والاکرام یہ پڑھ سکتی، خاص دنوں میں بھی پڑھ سکتی ہے. ان کی کوئی پابندی. عورتیں سمجھتی ہیں شاید ہمیں اللہ کا نام ہی نہیں لینا دن آگے، پھر وہ کچھ بھی نہیں پڑھتی، جس کی وجہ سے شیطان جنات کا ان پہ زیادہ اٹیک ہوتا ہے ان دنوں میں. آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا حی یا قیوم، اللہ کا کوئی نام پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بھی پڑھ سکتی ہیں. اچھا اب قرآنی آیت پڑھ سکتی ہیں یا نہیں، اس پہ قول 2 ہیں. اب آپ نے اس پر عمل کرنا ہے. یہ کیا ہے؟ ایک ہے قرآن کی پوری آیت آپ نہیں پڑھ سکتے. اچھا بعض نے کہا کہ اگر آپ قرآنی آیت کو وظیفے کی شکل میں پڑھیں تو جائز ہے پڑھنا. میں بعض کہہ رہا ہوں، یعنی کچھ نے کہا کہ اگر آپ قرآنی آیت کو وظیفے کی شکل میں پڑھ رہی ہیں، قرآن سمجھ کے نہیں پڑھ رہی بلکہ وظیفہ سمجھ کے پڑھ رہی ہیں. آپ کہتی ہیں وظیفہ ہے یہ میرا، میں روز پڑھتی ہوں تو وظیفہ ہے. اب آپ پڑھ رہی ہیں انا اعطیناک الکوثر، انا اعطیناک الکوثر، اب آپ وظیفہ سمجھ کے پڑھ رہی ہیں تو جائز ہے، بعض نے کہا. لیکن فتویٰ یہ ہے، جو مضبوط چیز یہ ہے، زیادہ مضبوط میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس پر ہے کہ آپ قرآنی آیت پوری نہ پڑھیں بلکہ اس کو توڑ کے پڑھیں ان دنوں میں. ویسے پورا وظیفہ پڑھیں. جیسے مثال کے طور پہ آپ نے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین یہ آیت ہے نا پوری، اب عورت یوں پڑھے گی خاص دنوں میں تو زیادہ بہتر، اور فتویٰ اس پر ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ آیت پوری یوں توڑ کے پڑھے گی تو یہ بالکل جائز ہے. قرآن یوں خاص دنوں میں پڑھ سکتی ہے. اب میں نے آیت سمجھانے کے لیے پڑھی، ایسے کوئی آیت بھی ہو آپ اسے پوری نہ پڑھیں ایک تسلسل سے بلکہ اس کو توڑ کے ذرا پڑھیں. جیسے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، اب یوں پڑھ لی پھر پڑھیں. آپ اس طرح 1000 بار پڑھ لیں، کوئی حرج نہیں. اس طرح کوئی دنیا کا کوئی بھی مفتی، کوئی بھی عالم، کوئی بھی بڑا علم رکھنے والا نہیں کہے گا کہ یہ آپ نے غلط کام کیا، ناجائز کیا، کہ آپ کو قرآن نہیں پڑھنا چاہیے تھا ان دنوں میں. یہ طریقہ سب سے احسن ہے جو میں نے ابھی بتایا. اچھا ایک جیسے میں آیتیں اکثر دیتا ہوں، آیتوں کا حصہ، پوری آیت نہیں دیتا، وظائف بہت کم آیتیں دیتا ہوں پوری، ورنہ معنی کے اعتبار سے جتنا ہوتا ہے اتنا ہم قرآن پاک کی آیت وظیفہ دے دیتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ میں نے ایک آیت دی سخر اللہ منہم، سخر اللہ منہم. اب ایک عورت منسس میں یہ پڑھ سکتی ہے کیونکہ پوری آیت آئی نہیں، سخر اللہ منہم، سخر اللہ منہم آیت پڑھ سکتی ہے. اچھا پھر بھی اگر وہ چاہے کہ اور بہتر ہو جائے تو سخر اللہ منہم، سخر اللہ منہم اس طرح پڑھ لے تو اور اچھا ہے، لیکن پھر بھی سخر اللہ منہم پڑھے پھر بھی جائز ہے. یعنی یہ عورتیں خاص دنوں میں اپنے ایام میں یہ اس طریقہ سے قرآن کو پڑھ سکتی ہیں. اسماء الحسنہ تو ویسے ہی پڑھ سکتی ہیں، سارے حدیث کی دعائیں ساری پڑھ سکتی ہیں. تو اس لیے یاد رکھیں کہ یہ وہ طریقہ تھا جس کے بارے میں اکثر ہماری عورتوں کو سمجھ نہیں ہوتی اور وہ بالکل قرآن ہی چھوڑ دیتی ہیں، حدیث ہی چھوڑ دیتی ہیں، دعا ہی چھوڑ دیتی ہیں، وظائف ہی چھوڑ دیتی ہیں. پھر جب ان کا تسلسل ٹوٹتا
چھوڑتا ہے نا 6 7 8 دن، تو پھر اس کے بعد دوبارہ تسلسل قائم ہونا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو اکثر جو ہے نماز میں دیکھا ہوگا عورتوں میں سستی آ جاتی ہے جب خاص ڈیز گزرتے ہیں۔ جب وہ اللہ کے نام ذکر اذکار میں لگی رہیں گی، چھوٹا موٹا اس طرح پڑھتی رہیں گی، تو بعد میں نماز پھر ان کو جاری و ساری ہو جائے گی جب وہ دن گزریں گے۔ ورنہ اکثر تلاوت میں ان کی کمی آ جاتی ہے، نماز میں کمی آ جاتی ہے، اعمال میں کمی آ جاتی ہے۔ انسان کی عادت ہے تھوڑے دن جب کسی چیز کو چھوڑ دیتا ہے تو پھر بالکل سست ہو جاتا ہے۔ تو اس طریقہ سے اگر یہ اعمال کریں انشاءاللہ ان کو فائدہ ہوگا۔ اور یہ بہت خاص میں نے آپ کو انفارمیشن دی ہے اور اس کو چاروں ائمہ کو سامنے رکھ کر دی ہے کہ آپ اس طریقہ سے اگر ذکر کریں گے انشاءاللہ ان دنوں میں بھی اللہ رب العزت آپ کے اعمال کو ضائع نہیں کرے گا اور آپ کو نسبتیں عطا فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔